محمد صلى الله عليه وسلم. تو خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ کا نام جو ہے وہ کیا ہے؟ اصل نام جو ہے وہ آپ کا رضی الدین محمد باقی خیجی رحمۃ اللہ علیہ، یہ آپ کا اصل نام ہے. تو خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ، یہ باقی بلّہ کے نام سے جو ہے یہ مشہور ہو گئے. آپ کے والد گرامی قاضی عبد السلام خیجی سمرقندی، آپ کابل کے مشہور جج تھے اور صوفی عالم تھے. لفظ قاضی سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ خواجہ باقی بلّہ کوئی عام معمولی خاندان کے فرد نہیں ہے، یہ بات یاد رکھیے. زبردست خاندان کے والد کرام چیف جسٹس ہیں، جج ہیں کابل کے، اور کابل افغانستان کا دارالحکومت ہے. اب بھی بنا شروع ہوتا تھا کابل، وہاں کے آپ چیف جسٹس ہیں. خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ یہ پیدا بھی افغانستان کے، موجودہ افغانستان کے دارالحکومت کابل کے اندر ہوئے. 971 ہجری کے آخر میں پیدا ہوئے اور وصال آپ کا 1012 ہجری میں. تو اگر حساب لگایا جائے تو نتیجہ نکلتا ہے کہ ٹوٹل آپ نے 40 سال جو ہے وہ صرف زندگی گزاری. لگتا ہے کہ کوئی میسج تھا، کوئی آپ کے پاس امانت تھی، کوئی پیغام تھا جو صرف پہنچانا تھا، حاصل کرنا تھا، پہنچانا تھا اور چلے جانا تھا بڑی تیزی کے ساتھ. آپ کی جب والدہ مسجد آپ کی طرف دیکھا جاتا ہے تو وہ سید خاندان سے تعلق رکھتی ہے. عبید اللہ احبار بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، ان کے خاندان سے یہ تھی. ماں اتنے والا خاندان تھی اور والد گرامی چیف جسٹس کابل کے، بیٹا خواجہ باقی بلّہ کیوں نہیں پیدا ہوتا؟ 5 سال کی عمر میں خواجہ باقی رحمت اللہ علیہ نے خواجہ سعد رحمت اللہ علیہ سے قرآن مجید جو ہے وہ سیکھا. 8 سال کی عمر میں خواجہ باقی بلّہ رحمت اللہ علیہ نے قرآن مجید حفظ کر لی. اس کے بعد آپ مروجہ اور پھر وہی مدرسہ، تو ایک ہی تو تعلیم ہوگی. اب پڑھنے لگے قرآن اور حدیث. ملا صادق حلوائی رحمت اللہ علیہ سے، اب یہ حلوائی وہ مٹھائی والے جو بناتے ہیں انہیں حلوائی کہا جاتا ہے، تو ملا صادق حلوائی رحمت اللہ علیہ سے آپ نے دین جو ہے وہ سیکھا. تصوف نہیں ہوتا، تصوف سنبھالا دیتا ہے. تو ملا محمد صادق حلوائی رحمت اللہ علیہ سے آپ نے قرآن حدیث ان کا علم سیکھا. انہی کے ساتھ ہی پھر آپ اپنے استاد ملا صادق حلوائی رحمت اللہ کے ساتھ ہی ماں براؤ نار سینٹرل ایشیا کی طرف آگے آپ چلے گئے. اس وقت سینٹرل ایشیا جو تھا یہ تصوف کا مرکز تھا، صوفیہ کرام وہی آتے تھے. آپ نے دیکھا یہ مغل بادشاہ، یہ امیر تیمور، یہ صوفیہ کا پھل ہے، صوفیہ کی تربیت کا نتیجہ ہے جو اس کے اندر وہ رنگ تھا. تو وہ مرکز تھا یہ صوفیہ کا، یہ بھی اپنے استاد کے ساتھ. وہاں جب پہنچے تو خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ کے اندر بچپن ہی سے کال سے زیادہ حال کی طرف طبیعت مائل ہوتی تھی. قرآن پڑھا، حدیث پڑھی، لیکن زیادہ تر ان کی طبیعت جو ہے مائل ہوتی تھی تصوف کی طرف. تو جب وہاں پہنچے تصوف کے مرکز کے اندر تو سینکڑوں صوفیاء سے ملاقات، ان کی صحبت اختیار کی، مگر طلب بڑھتی جا رہی. ایسا لگتا ہے جیسے تشنگی باقی ہے، کوئی چیز چاہیے مجھے. ایک روز تصوف کی کتاب پڑھ رہے تھے خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ، کتاب پڑھتے پڑھتے ایک دم سے لائٹ نور کمرے کے اندر لائٹ ہو گئے. اس لائٹ کا کمرے میں آنا تھا کہ کیفیت عجیب ہو گئی، سب کچھ چھوڑ چھاڑ دیا. چھوڑ چھاڑ کر بدخشاں بلخ اس کے جنگلوں صحراؤں میں پھرنے لگے. جو کوئی مجذوب نظر آتا خواجہ باقی بلّہ اس مجذوب کے پیچھے بھاگنے لگ جاتا، اس کے پیچھے رہ. زیادہ تر آپ نے زندگی مجذوبوں کے پیچھے گزاری، ابتدائی جو زندگی آپ کی مجذوب کے پیچھے بھاگ گئے. مجذوب جو ہے وہ آگے آگے، یہ پیچھے پیچھے، وہ کیچڑ میں گیا، یہ بھی پیچھے کیچڑ میں، مجذوب کیچڑ میں، یہ بھی کیچڑ میں، مجذوب جو ہے وہ بھاگ رہا، یہ بھی پیچھے جا رہے ہیں، پیچھا نہیں چھوڑتے. مجذوب ان مجازیب مجذوبوں کے پیچھے پیچھے چلتے چلتے لاہور پہنچ گئے. لاہور بہت پرانا شہر، پاکستان کے لوگ اسے جانتے ہیں، لاہور جہاں دادا گنج بشری ہوئی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار مبارک، مزار مبارک. تو لاہور پہنچ گئے، لاہور میں ایک مجذوب تھے، ان کے ساتھ جو ہے وہ چلتے رہتے ان کے پیچھے پیچھے. اور وہ مجذوب، آپ کو معلوم ہے کہ مجذوب جو ہوتا ہے وہ توجہ کم دیتا، وہ توجہ نہیں دیتا، وہ اپنے حال میں گم رہتا ہے، اس کو دنیا کی خبریں نہیں ہوتی. یہ ان کے پیچھے پیچھے 1 سال گزر رہا ہے، سردی ہے سردی کی فکر نہیں، گرمی ہے گرمی کی فکر نہیں، اور خواجہ باقی بلّہ اس مجذوب کے پیچھے پیچھے لاہور کے اندر.
वो बड़ा मजसूब को जब कभी ध्यान होता तो भगा के चलो चले जाओ यहां से भाग जाओ, लेकिन आप फिर भी उनके पीछे पीछे। एक दिन मजसूब को रहम आ गया, मजसूब को रहम आया, शफकत की पास बुलाया और बैठा, कहने लगे सुनो बेटा मेरे पीछे मत रहो, मेरे पास तुम्हारा फैज नहीं है, जाओ तुम वापिस चले जाओ। जब उन्होंने ये कहा तो सच्चों की जो बात होती है ना वो गिरने लग जाती है, उसके लिए दलाल की जरूरत नहीं होती, सच्चा जब कोई बात करता है तो सीधी दिल में चली जाती। अब वहां से उठा, जब वापस जाने लगे तो किसी ने मशवरा दिया, कहने यार रजीउद्दीन तुम क्यों जा रहे हो वापस, ये अकबर बादशाह है उसकी फौज में शामिल हो जाओ, तनख्वाह मिलेगी, ठाठवार से लाइफ गुजारना। उसको रब ने कहने लगे मेरा मुकाम कुछ और है, मैं कुछ और हासिल करना चाहता, लाहौर से सीधा कश्मीर गए खजा बाकी बिना, कश्मीर में जाके बाबा वाली जो है उनके पास रहने लगे, एक जगह मैंने वली भी पढ़ा, और जब उनकी वफात हो उनके साथ रहे, उन्होंने जिक्र ऐसा जो जिक्र करने का सही तरीका था वहां उनसे सीखा, नक्शबंदी सिलसिले का सही सबक जो है उन्होंने लिया, उनकी जब विसार हो गया फिर ये देहरी गए, ये पहला चक्कर है खजा बाकी बिना रहमतुल्लाह का देहरी। 1592 में कुतुब आलम शेख अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने फरमाया आप बुखारा चले जाओ, आपका फैज यहां नहीं है, आप बुखारा जाओ। अब दिल्ली से बुखारा जा रहे थे आप, ये आपका पहला चक्कर है, लाहौर, लाहौर से कश्मीर, कश्मीर से दिल्ली, दिल्ली से फिर आप बुखारा वापस जा रहे हैं। तो बुखारा जब जा रहे थे तो यहां ख्वाजा बाकी बिना रहमतुल्लाह को ख्वाजा अमकंदी रहमतुल्लाह अलैह का दीदार हो गया, खाम ख्वाजा अमकंदी रहमतुल्लाह अलैह खाम नजर आए और फरमाने लगे जल्द आओ हम तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, हमारे इंतजार की तशवीश को दूर करो। ये ख्वाब में वो नजर आए, ख्वाजा अमकंदी रहमतुल्लाह अलैह नजर आए और फरमाए जल्दी आओ हम तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं।